السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. آقا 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 میرے آقا مدینے بلا لیجئے, میرے آقا مدینے بلا لیجئے, سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے, تڑپ رہا مدینے کی حاضری کے لیے. ہو تبا کے جانے والے, تبا کے جانے والے, تبا. اب میں آواز دینے جا رہا ہوں عارفہ شاہین بنت محمد ابراہیم. عارفہ شاہین بنت محمد ابراہیم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب نبیوں سے اعلیٰ میرا کالی کملی والا, سب نبیوں سے اعلیٰ میرا کالی کملی والا, کالی کملی والا آقا, کالی کملی والا آقا شہر مدینے والا, سب نبیوں سے اعلیٰ میرا کالی کملی والا, سب نبیوں سے اعلیٰ میرا کالی کملی والا, وہ بدر میں نبوت کا صحاب ہے اس کالا, سب نبیوں سے اعلیٰ میرا کالی کملی والا, وہ بدر میں رسول مولا اے دل, وہ فکر رسول داتا اے سبل, سب نبیوں سے اعلیٰ میرا کالی کملی والا, سب نبیوں سے اعلیٰ میرا کالی کملی والا. ماشاء اللہ. یہ تھی